अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम यासिर है। उम्मीद है आप सब खैर वाफियत से होंगे। अभी रिसेंटली जो यूनान में वाक़या पेश आया, बड़ा दिल दहला देने वाला वाक़या, तो इस वीडियो में हम उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले तो हमें ये चीज़ समझनी चाहिए कि वाई पीपल मूव अब्रॉड, कि बाहर जाना क्यों चाह रहे हैं। देखिए, जब अपने मुल्क के हालात इतने टाइट होंगे, ना गैस है, ना बिजली है, ना पानी है, ना जो जो बेचारे पढ़ लिख के माँ बाप इतनी ज़्यादा मेहनत करके अपनी जो सारी ज़िंदगी का कमाई है वो लगा के, किसी की ग्रेजुएशन हो रही है, ग्रेजुएशन करके इवन दैट पाकिस्तान के अंदर पीएचडी किए हुए लोग इस फारिग फिर रहे हैं, यानी कि कोई जॉब ही नहीं है किसी के पास। तो ऑब्वियसली फिर लोगों ने कोशिश करनी है कि अच्छे मुस्तकबिल के लिए आउट ऑफ कंट्री जाया जाए। तो ये जो भी रिसेंट वाकया पेश आया, इसमें सिर्फ और सिर्फ यानी कि इलिटरेट पीपल नहीं थे कि कोई मैट्रिक पास या कोई अंडर मैट्रिक, इसमें इवन दैट अच्छी खासी तालीम वाले लोग भी इसके अंदर थे। इम्पोर्टेड सरकार ने मुल्क के इतने ज़्यादा हालात टाइट कर दिए कि लोग बेचारे अपनी जान पे खेल के अब दूसरे मुल्कों के अंदर जा रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि कल क़यामत के दिन इस इम्पोर्टेड सरकार से भी पूछा जाएगा कि जो इतने इन्होंने मुल्क के हालात, लोगों का मुल्क के अंदर जीना इन्होंने हराम किया हुआ है। ना बिजली है, ना गैस है, ना पानी है, ना पढ़े लिखे लोगों के लिए कोई जॉब है। देखिए, जो लोग अब चले गए दुनिया से, उन लोगों ने तो वापस नहीं आना। लेकिन अब ये सोचें कि अब जो उनके पीछे वालों ने इतना कर्जा उठाया, किसी ने गोल्ड सेल करके, किसी ने कोई अपना जानवर बेच के, किसी ने कर्जा उठा के, किसी ने घर बेच के उन लोगों को भेजा है। अब वो लोग उसका कर्जा कैसे, वो जो सारे मामला था उनको वो कैसे करेंगे? उन लोगों ने तो भेजा होना ना कि ऑब्वियसली जाएंगे, कुछ चार पैसे कमा के हमें वापस भेजेंगे, तो उससे वो कर्जे वगैरह है जो सारे मामला उन्होंने करके उनको भेजा था, तो वो कवर हो जाएंगे। देखिए, एजेंट इन लोगों को ऐसे सबजबाग दिखाते हैं कि लोग जो हैं वो समझ से आगे पता नहीं बाहर जाना इतना ही आसान है। ऐसे उन लोगों को सबजबाग दिखा के, उनके ब्रेन वॉशिंग करके कि पता नहीं आपने सुबह ही पहुंच जाना है। और इवन दैट ये कम से कम 6 महीने साल इस तरह इतना टाइम लगता है इन लोगों को वहां पे पहुंचने में, जो अपना फाइनल डेस्टिनेशन होता है। और वहां पर भी इल्ला माशाल्लाह ही लोग पहुंच सकते हैं। कुछ आप लोगों ने वीडियोस भी देखी होंगी, उसमें वो बता रहे हैं कि कोई 2022 नवंबर के वो तब से चले हुए हैं, वो अपने घर से तब से निकले हुए हैं और अभी वो लीबिया के अंदर ही बैठे हुए हैं। हमारे मोहल्ले के अंदर भी एक ऐसा ही इंसिडेंट पेश आया था। वो भी एक लड़का ये इटली इधर वाली साइड पे गया, तो उसकी भी रास्ते के अंदर कोई वो ट्रक के अंदर था, तो ट्रक का कोई एक्सीडेंट हो गया, ट्रक उलट गया, तो वो बेचारा भी ऐसे ही अल्लाह को प्यारा हो गया। और उसके घर वालों की हालत अल्लाह माफ करे देखी नहीं थी जाती, इतने उनके बेचारों के हालात टाइट। और ऊपर से उसको उन्होंने भेज के, जब वो उस बेचारे की ना कोई लाश का आता पता ना कुछ और फिर पता नहीं 2 साल के 3 साल के बाद वो यूनान आए, यहाँ पे पता नहीं किसी ने उस बेचारे की कब्र की निशानदेही की, तो उसको उन्होंने कब्र दे के ये उसकी कब्र है। तो इससे बेहतर यही है कि बंदा थोड़ा खा ले, अपने घर के अंदर रह के खा ले। ज्यादा कमाने की लालच के अंदर बंदा बाहर जाता है। अगर फिर जाना ही है, फिर बंदा लीगली तौर पे चला जाए, थोड़े पैसे ज्यादा खर्च ले। अगर नहीं पैसे पास हैं तो घर के अंदर कोई अपना, इधर पाकिस्तान के अंदर बंदा कोई बिजनेस वगैरह कर ले। वो वीडियोस आ रही हैं, कोई बंदा 25 लाख दे के गया है, कोई बंदा 25 लाख उन्होंने पाकिस्तान में दिए हैं, फिर उसके बाद वो कह रहे हैं कि जब आप वो यूनान में पहुंच गए हैं, वहां पे वो कह रहे हैं कि ऑब्वियसली ये इस तरह सीन होता है ना कि आपने एक एजेंट है ना, उसने आप आगे नेक्स्ट एजेंट को देना है, उसने आपको नेक्स्ट एजेंट को, तो इस तरह एजेंट्स के साथ लेके चलते हैं। तो आपने एक एजेंट को पैसे दे दिए हैं, उसने अगले एजेंट तक नहीं पहुंचाए, तो ऑब्वियसली उसने फिर आपको वहीं पर रखना है कि जब तक पैसे नहीं आएंगे वो आपको आगे लेके नहीं चलेगा। अब उस बोट के बारे में थोड़ी बात करते हैं कि उस बोट के अंदर 300 to 350 लोगों की उसके अंदर गुंजाइश थी, लेकिन उसके अंदर 750 पीपल ओवरलोडेड किए हुए थे। और मैं हैरान हूँ, ये पाकिस्तानियों को उन्होंने हर कोई, मैंने वीडियोस कई देखी हैं, उसके अंदर बात कर रहे हैं कि पाकिस्तानियों को उन्होंने नीचे वाले पोर्शन के अंदर उन्होंने उनको सेटल किया हुआ, कि वहां पे उनको घुसाया हुआ था। और सारे जो दूसरे ममालिक के, कोई ईरान के या जो भी और दूसरे ममालिक के थे, वो ऊपर वाले पोर्शन में है। अब इस तरह इसलिए होता है कि ये जो एजेंट है, एजेंट ने जो अगले एजेंट है उनको प्रॉपर पेमेंट नहीं की होती। प्रॉपर पेमेंट ना करने की वजह से वो उनको उतनी फैसिलिटीज भी नहीं देते जितनी उनको पेमेंट करनी है पैकेजेस के हिसाब से, उस हिसाब से उन्होंने उनको आगे फैसिलिटीज देनी है। अब फॉर एग्जांपल कोई आसपास में कोई, अब वो जो शिप जो है वो सिंक की है,
اس کے آس پاس کوئی اور اس کو بچانے کے لیے آ رہے ہیں, کوئی کھانا دے رہے ہیں یا کچھ دے رہے ہیں, کوئی پانی دے رہے ہیں, اور کہہ رہے ہیں کہ اس کے اندر پتہ نہیں 3-4 دن سے کچھ کھانے کے لیے بھی کوئی چیز نہیں, اور اس کے اندر پہلے 6 بندے جو ہیں ان کے اندر کھانے پینے نہ ملنے کی وجہ سے ہی ان کی ڈیتھ ہو چکی تھی, اور کوئی ادھر ادھر سے آ بھی رہے تھے کوئی ان کی ہیلپ کرنے کے لیے, تو وہ اوپر والے پورشن کے اندر ہی اوبویسلی انہوں نے پانی وغیرہ یا کوئی خوراک دینی, وہ انہوں نے اوپر والے پورشن میں دینی, نیچے جو بیچارے بیٹھے ہیں ان کو تو پتہ ہی نہیں. اور ایک ابھی ریسنٹ انٹرویو آیا ہے, اس میں وہ بندہ کہہ رہا ہے کہ وہ جنریٹر سے نکال کے پانی پی رہا ہے, یا وہ اس کے ساتھ وہ سمندر کے اندر شرٹس کی ایک رسی بنا کے اس کو سمندر میں پھینک کے, تو اس کو پتہ نہیں وہ گیلا کر کے یا اس طرح کوئی حساب کتاب بنا کے وہ لوگ بیچارے پی رہے ہیں. ماؤں کو پتہ چل رہا, وہ ایک کو پتہ چلا اس کو فالج ہو گیا ہے. اس بوٹ کے اندر ایک 15 سال اور ایک 17.5 سال, یہ 2 بھائی اس کے اندر تھے بوٹ کے اندر. اب سمجھ یہ نہیں آ رہی بات کی کہ اتنے ینگسٹرز کا, کہ ان کی تو ابھی ایج ہی نہیں اتنی ہوئی کہ ان کا پاسپورٹ بن سکے. اب ان کا پاسپورٹ نہیں بن سکا تو وہ لوگ چلے کیسے گئے ہیں؟ تو یہ اندر کی جو ملی بھگت ہے اس کی کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کوئی بھی اس طرح کا جو معاملہ ہوتا ہے اوبویسلی اس کے اندر صرف وہ ایجنٹس ہی تو انوالو نہیں نا ہوتے, ایجنٹس کے ساتھ ساتھ جو دوسرے اور ایجنسیز وغیرہ ہیں وہ بھی انوالو ہوتی ہیں. تو میری موت مانا گزارش ہے ان لوگوں سے, جو لوگ جانا چاہتے ہیں اوبویسلی بالکل جائیں, لیکن لیگل طریقے کے تھرو جائیں. زندگی موت کا ایسے حالات کے اندر جانا جس میں آپ کی زندگی اور موت کا ہی کوئی پتہ نہیں ہے, کہ آپ کسی ٹائم بھی کچھ اونچ نیچ ہوگی, وہاں پہ بارڈر پولیس یا آپ کسی بھی ایجنسی آپ کو پکڑ لیتی ہے, تو آپ کی زندگی موت کا کوئی پتہ نہیں ہے. پیچھے والے لوگ پریشان ہیں. ہماری حکومت کا بھی اس کے اوپر رد عمل چیک کر لیں کہ 3-4 دن کے بعد کوئی انہوں نے 100 کا اعلان کیا ہے, اور جس ملک کے اندر یہ واقعہ پیش آیا ہے وہاں کے لوگ اپنی حکومت کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں کہ جو کوسٹل گارڈز ہیں انہوں نے کیوں نہیں اس بوٹ کی ہیلپ کی. ابھی ریسنٹ بھی ایک واقعہ پیش آیا کہ اس کے اندر وہ جو ہاکی کی پلیئر تھی وہ جا رہی تھی, اس کے ساتھ بھی وہ واقعہ پیش آ گیا. تو اس طرح کے ہزاروں واقعات پیش آتے ہیں, لیکن لوگ پھر بھی ان چیزوں سے سبق نہیں سیکھتے, اور پھر اسی وجہ سے باہر جا رہے ہیں. جن کی وفات ہو گئی ہے اللہ کہہ رہے ان کے ڈیڈ باڈیز اب ان کے لواحقین کے حوالے ہو جائیں, اور اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے, اور جو بچ گئے ہیں اللہ کرے وہ خیر و عافیت سے گھر آ جائیں واپس. ابھی بھی میں نے وہ انٹرویو سنا, ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں واپس نہیں آنا, ہم نے آگے جانا ہے. اور بھائی اب تو جان چھوڑ دو, اپنی آنکھوں سے لوگوں نے موت دیکھ لی ہے, لیکن وہ ایسے انہوں نے ایجنٹس نے سبز باغ دکھائے ہوتے ہیں کہ انسان مطلب اسی خیالوں کے اندر انسان گھومتا ہے کہ پتہ نہیں کہ وہاں پہ جانا ہے, جاتے ہی آپ کے لیے ریڈ کارپٹ بھی جانا ہے, اور آپ کو جاتے ہی انہوں نے بینک مینیجر لگا دینا ہے. جو لوگ جاتے ہیں ان کے وہاں پہ حالات دیکھیں وہ کتنے ٹائٹ ہوتے ہیں, کیونکہ آپ نے فار ایگزامپل وہاں پہ جا کے کام کرنا ہے تو آپ نے انلیگل ہونا ہے. جو انلیگل بندہ ہوتا ہے اس کو جو لیگل جس کے پیپر ورک ہوا ہوتا ہے اس سے اوبویسلی اس کی جو پیمنٹ ہوتی ہے, جو سیلری ہوتی ہے وہ 50% یا ایون 30-20% ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں کام کرنا ہے کرو, نہیں کرنا تو نہ کرو. تو اس کے اوپر ایک مووی بھی ریسنٹلی بنی ہے, وہ آجا میکسیکو چلیے, وہ ایمی ورک کی ہے, تو آپ وہ بھی دیکھیں, اس سے بھی آپ کو کافی زیادہ اس کے اوپر انفارمیشن نالج ملے گا کہ یہ سارے کا سارا جو معاملہ ہوتا ہے یہ کیسے ہوتا ہے. تو اب وہی حالات بنے ہوئے ہیں کہ پہلے پاکستان میں آئے ہیں, اب پاکستان سے چھوڑ کے اب دوسرے ملکوں کے اندر جائی جا رہے ہیں. یہ پتہ نہیں ہجرت کب ختم ہونی ہے, اور ہمارے ملک کے اندر اتنے مواقع پیش آئے کہ جو لوگ بیچارے اپنی زندگی پہ کھیل کے دوسرے ممالک میں جاتے ہیں. چلیں جو لیگل طور پہ جا رہا ہے وہ تو پھر بھی کسی حد تک ٹھیک ہے, لیکن جو انلیگل جا رہے ہیں کم از کم اتنے ملک کے حالات ہوں, بہتر ہوں کہ لوگ اپنے گھر کے اندر رہ کے یا ایٹ لیسٹ جاب ہو ان کے پاس اتنی کہ وہ لوگ اپنا 2 وقت کی روٹی تو سکون سے کما کھا سکیں. تو اینڈ پہ میں یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے اندر بھی ایسے حالات پیدا کر دیں کہ ہم لوگ جو غیر قانونی طریقے سے یا ایون قانونی طریقے سے بھی جو جاتے ہیں. ابھی میں ریسنٹلی پاکستان سے آیا ہوں ادھر چائنا میں, تو یقین میں نے دل نہیں تھا کر رہا گھر چھوڑ کے آنے کو. تو کوئی بھی خوشی سے اپنا گھر چھوڑ کے نہیں جاتا. تو اپنے ملک کے اندر ہی اللہ تعالیٰ, ہمارے ملک کے اندر اتنا زیادہ پوٹینشیل ہے, 4 سیزن آتے ہیں, سونے کی چڑیا کہا جاتا ہے. تو اللہ کرے ہمارے ملک کے اندر بھی خوشحالی آئی کہ ہم لوگ باہر جانے کے بجائے اپنے ملک کے اندر ہی اپنے ملک کو ہی ہم لوگ سرو کریں. اللہ تعالیٰ ہدایت دے ان حکمرانوں کو جو ملک کو کھا رہے ہیں اور کھائی جا رہے ہیں, اور ہم عوام کو بھی ہدایت دے کہ ایٹ لیسٹ ہم لوگ ڈفرینشیٹ کر سکیں کہ کون سا بہتر ہے. اوبویسلی 100% بہتر تو نہیں,
لیکن وہ جو گروپ ہے اس گروپ میں سے کون سا سب سے بہتر سرو کر سکتا ہے.